अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के आगाज में हम देखते हैं कि रात के वक्त सुगोत में हलीमा फातिमा के बाल संवार रही होती है। फातिमा पूछती है, क्या तुम्हें कबीले में कुछ करना नहीं था? तुम मेरे पीछे क्यों आई हो? तो हलीमा कहती है, मैं अपनी बहन को अकेला नहीं छोड़ना चाहती थी। क्या मैंने गलत किया? फातिमा कहती है, तुमने अच्छा किया, लेकिन माँ को पता है ना? हलीमा कहती है, वो जानती है, लेकिन मैंने सुना है कि तुम जाने बचा रही हो, पहले यगीद साहब और अब वो सौदागर। मैं इस दिन से इसके बारे में सोच रही हूँ। बहन, तुम उसे छुपाने की कोशिश कर रही हो, लेकिन वो सौदागर कौन था बताओ? फातिमा फौरन उठ के बैठती है और कहती है, मुझे नहीं मालूम, वो बस एक जख्मी सौदागर था। मैं नहीं जानती वो कौन था। तुम मुझसे ये सवाल क्यों कर रही हो? हलीमा कहती है, काई की लड़कियां यगीद साहब की तारीफ करती हैं, लेकिन यगीद साहब तुम्हारी तारीफ करते हैं। सौदागर भी तुम्हारी तारीफ कर रहा था। हर कोई किसी न किसी की तारीफ करता है, मगर मैं जानना चाहती हूँ कि तुम किसकी तारीफ करती हो? फातिमा उसे कहती है, तुम बहुत बुरी हो। एक बार जब तुम कुछ महसूस कर लेती हो तो तुम उस पर इसरार करती रहती हो। मैंने कभी किसी की तारीफ न की है, न करूंगी। हलीमा मशाल उसके मुंह के पास करते हुए कहती है, लेकिन तुम्हारा चेहरा मुझे कुछ और ही बता रहा है, कुछ और ही कहानी सुना रहा है। तुम पहले ही शर्मा रही हो। फातिमा मशाल बुझा देती है और कहती है, मैं सोने लगी हूँ, तुम सुबह सवेरे कबीले वापस जाओगी। चलो चलो, शबा खैर। ये कहकर वो लेट जाती है। हलीमा कहती है, माँ अभी भी दूल्हे की तलाश में है। क्या तुम जानती हो बहन, अगर किसी से मोहब्बत करती हो तो बता दो। दूसरी तरफ मुंह फेरे फातिमा उस लम्हे को याद करती है जब फ्लादियुस ने उसे फूल दिया था। इस ख्याल के बाद वो कहती है, शबा खैर बहन। ये कहकर वो दूसरी मशाल भी बुझा देती है। अगले मंजर में हम देखते हैं, काई कबीले के खैमे में गुंजा बैठी रो रही होती है और कहती है, मैंने सब कुछ आजमाया, सब कुछ। इसी दौरान अलाउद्दीन खेमे में दाखिल होता है और ये मंजर देखते हुए इसके पास बैठ जाता है। वो इससे पूछता है, तुम क्या कर रही हो मेरी प्यारी? गुंजा कहती है, कई सालों से मैंने अपनी उम्मीद जड़ी बूटियों पर रखी, अब ये खत्म हो गई हैं। मैंने इन सब को जला दिया है। मैंने अपने लिए कोई चीज नहीं छोड़ी। अलाउद्दीन उसे दिलासा देते हुए कहता है, बच्चा अल्लाह ताला की तरफ से एक तोहफा होता है खातून, हमें अपने नसीब को कबूल करना चाहिए। गुंजा कहती है, करना चाहिए तुम नहीं, मैं करूंगी, मैं कबूल करूंगी। तुम उस्मान साहब के बेटे हो, ये तुम्हारा फर्ज है कि तुम अपनी नस्ल जारी रखो। ये सुनते ही अलाउद्दीन उसे गले लगा लेता है और पूछता है, तुम्हारा क्या मतलब है? कोई तुम और मैं नहीं, सिर्फ हम हैं और कुछ नहीं। अपने आप को मजीद परेशान न करो। गुंजा कहती है, अलाउद्दीन मैंने बहुत सोचा, मैंने मुजामत की। अलाउद्दीन मैंने हमेशा मुजामत की, मुझे हमेशा एक उम्मीद थी, लेकिन अब नहीं, कोई और चारा नहीं है। मालून खातून ने दीदार खातून से कहा कि किसी ऐसी खातून की तलाश करें जो तुम्हें बच्चा दे सके। अलाउद्दीन गुस्से से कहता है, क्या ऐसा कैसे? मेरी माँ ऐसे कैसे कर सकती हैं? वो गुस्से में चीखता चिल्लाता उठने ही लगता है कि गुंजा कहती है, मुझे ये कबूल है। अलाउद्दीन कहता है, तुम क्या बात कर रही हो गुंजा? गुंजा कहती है, औची साहब की बेटी चोलपान, वो तुम्हारे लिए मौजू है। ये सुनकर अलाउद्दीन कहता है, बस गुंजा बस, मेरी तरफ देखो। क्या हमने बेकार में मोहब्बत की कस्में खाई खातून? क्या हम अब तक बेकार में लड़ रहे हैं? गुंजा कहती है, अलाउद्दीन ऐसा मत करो। अलाउद्दीन कहता है, मैं तुमसे आइंदा ऐसी बात नहीं सुनना चाहता, कभी भी नहीं। गुंजा कहती है, अगर मैं हाँ भी कर दूं तो क्या बदल जाएगा? क्या बदल जाएगा अलाउद्दीन, मुझे बताओ, क्या मेरा मुकद्दर बदल जाएगा? तुम्हें औलाद का हक है अलाउद्दीन, तुम अगर हाँ भी कह दो तो क्या बदल जाएगा? अलाउद्दीन कहता है, बस करो गुंजा, रोना बंद करो, खुदा के लिए मैं ये बात दोबारा नहीं सुनना चाहता। ये कहते ही अलाउद्दीन उसे गले लगा लेता है। फिर मंजरनामा तब्दील होता है और हम देखते हैं तैमूर ताश ने अपने ही दो सिपाहियों को पकड़ रखा होता है और वो इसे गिड़गिड़ा कर कह रहे होते हैं, हमें माफ कर दो तैमूर ताश, हमसे खता हुई है, हमारी जान बख्श दो, हमें माफ कर दो। मगर तैमूर ताश इन्हें वहीं से उठाकर नीचे पटक देता है और वो दोनों वहाँ से गिरते हैं और मौत के घाट उतर जाते हैं। तैमूर ताश चीखते हुए कहता है, जिन्होंने यार इसार को ईरान के सिपाहियों के हवाले किया, इनकी मेरे पास कोई जगह नहीं है। इतने में ही एक जासूस तेजी से वहाँ आता है और खबर देते हुए कहता है, कबूतर एक पैगाम लाया है। खबर पढ़ने के बाद तैमूर ताश कहता है, ईरान ने एक मुआहदा पेश किया है, वो पहले यार इसार पर कब्जा करता है और इसके बाद मेरे नौकरों को मारता है, फिर बेशर्मी से मुआहदा पेश करता है। ये कहकर तैमूर ताश वो खबर फेंक देता है और कहता है, अपने कासिद भेज दो, मैं इनसे बहुत ही अच्छा खास मुआहदा करूंगा। अगले मंजर में हम देखते हैं, सुगोत में फ्लादियुस एक शीशी सूंघ रहा होता है और कहता है, मैं तुम्हारी मुकर्रर की हुई तकदीर को बदल दूंगा। इसी लम्हे बाहर से आवाज आती है, अकचूरा क्या तुम मौजूद हो? ये सुनते ही फ्लादियुस फौरन पीछे हट जाता है और कहता है, फातिमा मैं तुम्हारी बदौलत अपने सबसे बड़ा दुश्मन मार डालूंगा। वो शीशी फौरन उछाल देता है और कहता है, आ जाओ। फातिमा कमरे में दाखिल होती है, उसे देख के फ्लादियुस मुस्कुराने लग जाता है। फातिमा पूछती है, खैर है, किस बात पर मुस्कुरा रहे हो? फ्लादियुस खड़े होकर कहता है, मैं इस फरिश्ते को देख रहा हूँ जिसने मेरी जान बचाई है, मैं मुस्कुराऊँ ना तो क्या करूँ? फातिमा कहती है, तुम बड़ा चढ़ा कर कह रहे हो, तुम्हारा जख्म इतना भी खतरनाक नहीं था। फ्लादियुस कहता है, मैं तो एक ताजिर हूँ, मेरे लिए तो वो जख्म भी बहुत था। फातिमा कहती है, तुम बहुत नाजुक हो। फ्लादियुस कहता है, तुम वैसी नहीं जैसी दूसरी औरतें होती हैं, औरतें नाजुक और कमजोर होती हैं, मगर तुम्हें तो मौत बख्शी गई है। वैसे ना कोई मेरी मंगेतर है और ना कोई मेरे इंतजार में है। फातिमा कहती है, मैंने तुमसे ये सवाल पूछा ही नहीं कि कौन तुम्हारे इंतजार कर रहा है और कौन नहीं, बल्कि मैंने पूछा कि तुम पर हमला किसने किया है।
اس سے پہلے کہ فلادیوس کچھ کہتا ایک خاتون وہاں آ کر کہتی ہے فاطمہ خاتون، اوران سردار اور عثمان سردار تشریف لائے ہیں۔ یہ سنتے ہی فاطمہ چلی جاتی ہے۔ ناظرین، اس کے بعد ہم ازنک کا قلعہ دیکھتے ہیں جہاں گورنر ایک جاسوس سے پوچھتا ہے بورسا میں کیا ہو رہا ہے۔ جواباً جاسوس کہتا ہے اوران نے سرنگیں ڈھونڈ کر تباہ کر دی ہیں، اب کوئی بورسا میں داخل یا خارج نہیں ہو سکتا، لوگ بھوک سے مرنا شروع ہو گئے ہیں۔ گورنر پریشان ہو کر پوچھتا ہے تم کیا کہہ رہے ہو، کیا ہمیں فوج اکٹھی کر کے اوران پر حملہ کرنا چاہیے؟ تو دوسرا جاسوس کہتا ہے یقیناً ہمیں کرنا چاہیے، اگر بورسا گرا تو ازنک بھی گرے گا، ازنک قسطنطنیہ کے دروازے کی چابی ہے، تب ترکوں کو کون روک سکتا ہے، ہمیں بورسا کی مدد کرنی ہوگی۔ اسی دوران ایک اور جاسوس کمرے میں داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے محترم جناب تکفور، اوران سردار کا ایلچی آپ سے ملاقات کرنا چاہتا ہے۔ گورنر کی اجازت سے جرکتائی وہاں داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے واہ واہ واہ، آپ کا دن اچھا گزرے تکفور، میں عثمانیوں کے قائد سردار اوران سردار کی طرف سے سلام اور پیغام لے کر آیا ہوں۔ گورنر پوچھتا ہے تم کون ہو؟ جرکتائی کہتا ہے میں ایک منگول تھا جو اب ترک بن گیا ہے، جس نے اسلام میں سکون پایا اور اب اوران سردار کا ایلچی بن کر یہاں آیا ہے۔ نام میں جرکتائی۔ اب اصل موضوع پر آتے ہیں، اوران سردار یہاں آنے والا ہے۔ گورنر پریشان ہو کر پوچھتا ہے کیوں؟ جرکتائی کہتا ہے وہ تمہاری بھنی ہوئی آنکھیں اور تمہارا بدصورت چہرہ، میرا مطلب ہے تمہارا خوبصورت چہرہ جو محبت بکھیرتا ہے، اور تمہاری نفس کا معائنہ کرے گا اور فیصلہ کرے گا۔ سپاہی غصے سے آگے بڑھتے ہی ہیں کہ جرکتائی انہیں روکتے ہوئے کہتا ہے معائنہ کرے گا اور فیصلہ کرے گا۔ گورنر پوچھتا ہے کیسا فیصلہ؟ جرکتائی کہتا ہے میرے سردار کو یہ معلوم ہے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اوران سردار کے ساتھ اچھا اور مہربانہ سلوک ہونا چاہیے، اگر وہ خوش نہ ہوا تو یہ تمہارے لیے بالکل بھی اچھا نہیں ہوگا، مجھے اب جانا چاہیے۔ مگر پھر رک کر کہتا ہے اس کے علاوہ اوران سردار ازنی کے معتبر اشرفیوں کو بھی اپنے حضور دیکھنا چاہتے ہیں۔ گورنر پوچھتا ہے کیا سبب ہے؟ جرکتائی کہتا ہے یہ تو تم اوران سردار سے ہی جان سکتے ہو۔ یہ کہہ کر جرکتائی چلے جاتا ہے۔ اگلے منظر میں ہم دیکھتے ہیں عثمان صاحب، اوران اور اس کے ساتھ دوسرے لوگ سوگوت میں داخل ہوتے ہیں۔ لوگ بڑے پرجوش انداز میں انہیں خوش آمدید کہتے ہیں اور ان پر پھول بھی برسائے جاتے ہیں۔ وہ سب سینوں پر ہاتھ رکھ کے لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں مجھے یہ کمی محسوس ہوتی تھی، یہ جوش و خروش۔ اوران کہتا ہے اتنی جلدی نہیں بابا، ابھی بورسا میں ہمیں ایک ساتھ داخل ہونا ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ سب گھوڑوں سے اتر جاتے ہیں۔ فاطمہ عثمان صاحب کا ہاتھ چومتے ہوئے انہیں خوش آمدید کہتی ہے اور اوران پوچھتا ہے حالات کیسے ہیں، کیا سب کچھ ٹھیک ہے؟ فاطمہ کہتی ہے اللہ کی مہربانی سے سب کچھ ٹھیک ہے، بس ایک ڈاکو نے ایک تاجر پر حملہ کیا اور اسے زخمی کر دیا، طبیب نے اس کا علاج کر دیا ہے، میں نے سپاہیوں کو ڈاکو پکڑنے کا حکم دیا ہے۔ پھر اوران کہتا ہے چلیں مجلس کی طرف چلتے ہیں بابا۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں ٹھیک ہے تم لوگ جاؤ، اور اوران پوچھتا ہے آپ نہیں آئیں گے بابا؟ عثمان صاحب کہتے ہیں تم اب مجلس کی قیادت کرو گے اور حکم دو گے بیٹا، میں اپنا حصہ مکمل کروں گا، لوگوں کے احوال دریافت کروں گا۔ یہ کہہ کر عثمان صاحب آگے بڑھ کر لوگوں سے ملتے ہیں۔ ادھر ہم دیکھتے ہیں فلادیوس تیزی سے کمرے کی کھڑکی سے نکلتا ہے اور چھلانگ لگا کر آگے بڑھ جاتا ہے۔ اندر اوران جرگے میں بیٹھا ہوتا ہے اور اس نے عثمان سردار کی سفید پگڑی پہنی ہوتی ہے۔ وہ شہنشاہ کو دیکھتے ہوئے کہتا ہے شہنشاہ صاحب آپ نے وہ بال کیوں کاٹ دیے جو 10 سال سے بڑھا رہے تھے، کیا یہ آپ کی فتوحات کی نشانی نہیں تھی؟ شہنشاہ کہتا ہے آپ درست فرماتے ہیں میرے سردار، آپ بالکل درست ہیں۔ جب میں نے پہلی بار عثمان سردار کو پایا، الخانیوں کے خلاف لڑی جانے والی آخری لڑائی میں یہ جل چکے تھے، اب میں آپ کے ساتھ دوبارہ شروع کروں گا، اللہ ہمیں اگلے 10 سال ایک ساتھ لڑنے اور مزید بڑھنے کی توفیق دے۔ اور کہتے ہیں چلیں سردار آپ کے فرائض پر بات کرتے ہیں، میں نے اپنے بھائی علاؤدین کو تمام ریاستی اداروں کو صحیح طور پر چلانے کی ذمہ داری دی ہے، لیکن ان زمینوں میں جہاں ہم اوز قبائل کے ساتھ رہتے ہیں، ہم پہلے آپ کے ساتھ اپنی یکجہتی قائم کریں گے۔ شہنشاہ سردار آپ قلعوں کی جانچ اور مضبوطی کی ذمہ دار ہیں، آوچی سردار آپ قبائل کے گرمی اور سردی کے میدان کے ذمہ دار ہیں۔ شہنشاہ کہتا ہے جہاں بھی آپ کو لگے کہ ہم مفید ہو سکتے ہیں وہیں ہم ہوں گے میرے سردار۔ آوچی کہتا ہے بس حکم دے میرے سردار۔ اوران کہتا ہے میرا پہلا حکم میرے بھائی علاؤدین اور شہنشاہ سردار کے لیے ہے، آپ کا فریضہ ہے کہ اس کتے تیمورتاش کے ساتھ صلح قائم کریں جب تک کہ صحیح وقت نہ آ جائے۔ آوچی کہتا ہے حضور آپ نے یار اسار میں جو کچھ کیا اس کے بعد تیمورتاش بہت ناراض ہے۔ اوران کہتا ہے علاؤدین اور شہنشاہ صاحب اسے سنبھالیں گے، آپ اپنے سپاہیوں کے ساتھ ان کا ساتھ دیں گے، وہ اسے ایسی پیشکش کریں گے جسے وہ رد نہیں کر سکے گا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں باہر سے فلادیوس آگے بڑھ رہا ہوتا ہے اور بڑھتے بڑھتے اپنے آدمیوں تک جا پہنچتا ہے۔ ایک سپاہی پوچھتا ہے اوران کا ہی سردار بن گیا ہے کیا؟ سگوت خوشی کا سما پیش کر رہا ہے، ہم کیا کریں گے؟ فلادیوس کہتا ہے عثمان آج رات مرے گا میرے زہریلے تیر سے، جیسے اس نے میرے باپ کو قتل کیا میں بھی اسے مار ڈالوں گا، خون کے بدلے خون، بورسا کو بھی اسی طرح بچایا جائے گا۔ سپاہی کہتا ہے جناب ہماری تعداد کم ہے، اگر آپ پکڑے گئے تو؟ فلادیوس کہتا ہے تو پھر میں جنت میں جاؤں گا، لیکن موت مجھے آج نہیں کائیوں کو ڈھونڈے گی، اگر میں جس کا آغاز کر رہا ہوں اسے ختم نہ کر سکا تو تم اسے ختم کرو گے، تم بورسا کے بیچ جانے والے آخری فوجی ہو۔ یہ کہہ کر فلادیوس تیر کمان والی ٹوکری اٹھا کر نکل پڑتا ہے اور دیکھتا ہے کہ عثمان صاحب لوگوں کے بیچوں بیچ آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ عثمان صاحب کو دیکھ کر فلادیوس کو بہت غصہ آتا ہے۔ عثمان صاحب لوگوں کے پاس آ کر ان کا حال احوال پوچھتے ہیں۔ فلادیوس آگے بڑھتے ہوئے فاطمہ سے ٹکرا جاتا ہے مگر وہ فوراً چہرہ دوسری طرف موڑ لیتا ہے اور فاطمہ اسے دیکھ نہیں پاتی۔
اور غصے سے کہتی ہے ایسا چلو بھلے مانس۔ فلادیوس کہتا ہے محترمہ میں نے آپ کو نہیں دیکھا، معذرت۔ اور فاطمہ بابا بابا کہتے ہوئے آگے بڑھ جاتی ہے اور عثمان صاحب کے پاس آ کر کہتی ہے بابا تقریب ابھی شروع ہوگی۔ یہ سنتے ہی عثمان صاحب اس کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں۔ اور ناظرین اسی جگہ پر ایپیسوڈ ختم کرتے ہیں، ملتے ہیں بہت ہی جلد اگلی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی والے نشان کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی اپڈیٹس آپ کو بآسانی مل سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔